अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सादी की लाइब्रेरी में आप सबको खुशामदीद है। नाजरीन, अगर आपको बाजीगर पसंद आ रही है तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिए और फरमाइश भी कीजिए अगर आप कोई नॉवल सुनना चाहते हैं मेरी जुबानी। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। गाड़ी प्लेटफॉर्म पर आ गई थी। वो आखिर वक्त तक इसरार करता रहा कि मैं एक बार विठल से जरूर मिल लूं। उसने मुझे अपनी कमीज और वास्कट उतार कर दे दी। उसके एक साथी का जूता मेरे पैर में फिट आ गया। एक के गले में रुमाल बंधा हुआ था। उसने रुमाल में मक्खन और बिस्कुटों के बहुत से पैकेट बांध दिए। फिर साटे ने उन सबको हुक्म दिया कि अपनी जेबें खाली करके जो कुछ भी उनके पास है मेरे हवाले कर दे। मैं मना करता रहा मगर उन्होंने मेरी जेब में रुपए ठूंस ही दिए। जब तक गाड़ी चली नहीं उन्होंने मुझे ऊपर के एक बर्थ पर आराम से लिटा नहीं दिया। उस वक्त तक वो प्लेटफॉर्म पर ठहरे रहे। गाड़ी हरकत में आते ही वो मेरी नजरों से ओझल हो गए। साटे या उसके किसी साथी की जुबानी विठल को मेरी रिहाई का पता चल जाएगा तो वो बहुत भरम होगा। मगर उसे ये खबर 2-3 रोज बाद मिलनी थी, जब जेल में हस्बे मामूल उसके आदमी या खुद वो मुझसे मिलने के लिए आता। तब भी वो ये जानकर बहुत नाराज होता। जिस अंदाज से साटे और उसके साथियों ने मुझे रुखसत किया था, उससे मुझे ये तवक्को थी कि वो विठल को नरम करने की जरूर कोशिश करेंगे। वो मेरी सिफारिश करेंगे। अब जो भी हो, सारी दुनिया नाराज है तो विठल भी सही। मैं बर्थ पर लेटा यही सोचता रहा। गाड़ी स्टेशन पर स्टेशन अबूर करती रही। मुझे एक लम्हे के लिए भी नींद नहीं आई। ऊपर सामने की बर्थों पर ऊपर नीचे हर शख्स सो रहा था। मैंने सोचा जब मैं जाग ही रहा हूं तो इस बूढ़े शख्स को अपनी बर्थ क्यों ना दे दूं, जो जमीन पर सुकड़ा हुआ बैठा है और बार बार करवटें बदल रहा है। नीचे उतरकर मैंने उससे जगाया और अपनी जगह की पेशकश की। वो उंगुश्ते बदनदार रह गया। नहीं नहीं बाबूजी, मैं यही ठीक हूँ। जाओ, मुझे नींद नहीं आ रही है, मैंने उकताहट से कहा। मेरे पास टिकट नहीं है बाबू, उसने आहिस्तगी से जवाब दिया। लेट जाओ, टीटी आएगा तो देखा जाएगा। वो झिझकता और सिमटता हुआ ऊपर चला गया और मैं उसकी जगह फर्श पर बैठ गया। बाकी रात यूं ही बैठे बैठे गुजर गई। मुझे किसी कल चैन नहीं था। सफर खासा तवील था, खत्म होने में ना आता था। लखनऊ स्टेशन पर मालूम हुआ कि अभी मुरादाबाद 200 मील है। डिब्बे में हर शख्स एक दूसरे से मानूस हो गया था। कुछ दरमियान में उतर गए थे, कुछ नए मुसाफिर आ गए थे। उन्होंने मुझसे बात करना चाहा। कहाँ जाना है, क्या करते हो? मैं हूं हाँ करके टालता रहा। नतीजा ये निकला कि उन्होंने मुझसे बातचीत ही बंद कर दी और मेरे कपड़ों और बालों में सफर की खाक धूल अट गई थी। जब मैंने बाथरूम के आईने में अपना चेहरा देखा तो पहचानने में नहीं आया। आंखें सुर्ख थी और प्योटे सूजे हुए थे। दिल आईने में नजर नहीं आया, वरना वो भी सूजा हुआ दिखाई देता। मैं किसी और ही दुनिया का आदमी था। यहाँ तो हर शख्स मुझसे मुख्तलिफ दिखाई दे रहा था। गाड़ी रिंगती हुई आगे बढ़ रही थी। आज ही उसे लेट भी होना था। जैसे तैसे बरेली स्टेशन आया। लोगों ने बताया कि मुरादाबाद अब 50 मील के करीब रह गया है। फिर सामपुर स्टेशन पर यह फासला घट के 17-18 मील रह गया। मैं डंडे पकड़कर दरवाजे पर खड़ा हो गया। एक सफर कोरा के लिए किया था, अपनी जिंदगी का होलनाक सफर। गाड़ी में उसकी एक एक बात याद आ रही थी। बार बार हर स्टेशन पर उतरकर मेरा उसे देखना, उसका गूंगी बने रहना, फहमीदा के स्याह बुरके से उसके खूबसूरत उजले चेहरे का झांकना, वो लर्जना, वो सहमना। यहाँ भी हर स्टेशन पर उतरकर मैं उसे देखता था कि शायद वो कहीं नजर आ जाए, शायद कोई इत्तेफाक रूनुमा हो जाए। मगर अब मैं उसे पहचानूंगा कैसे? वो तो बड़ी हो गई होगी, और बड़ी होकर कैसी हो गई होगी? उस पर तो नजर भी न ठहरती होगी। मैं उसे हर शक्ल में, हर रूप में पहचान लूंगा। वो भी मुझे उस हुलिये में दूर से पहचान लेगी। मैं हर स्टेशन पर औरतों को घूरता, दाढ़ी और शेरवानी वाले लोगों को गौर से देखता, मगर इनमें कोई मौलवी साहब जैसा शख्स नहीं था, कोई कोरा जैसी शख्सियत नहीं थी। वो तो सब काले नाटे उबले हुए बेहंगम लोग थे। मौलवी साहब जैसा फरिश्तों का और कोरा जैसा गुड़ियों और परियों का मासूम चेहरा किसी का न था। ताहिर से सही, मगर आखिर गाड़ी मुरादाबाद स्टेशन पर पहुंच गई। स्टेशन से बाहर निकलने वाला सबसे पहला मुसाफिर मैं था। मेरे हवास बिखरे हुए थे। मैं पागलों की तरह बाहर आया। सामने तांगे खड़े हुए थे। मैं तांगे वाले को फैजगंज का पता बताकर जल्द अज जल्द अपनी मंजिल पर पहुंच सकता था, लेकिन स्टेशन के एन मुकाबले एक वसी और पुरस्कू इमारत पर मेरी नजर गई। उस इमारत पर यह बोर्ड लिखा हुआ था, इस्लामिया मुसाफिर खाना मुरादाबाद। इमारत की ऊपरी मंजिल की तामीर रुकी हुई थी। मुसाफिर खाने के साथ इस्लामिया का लफ्ज देकर मैंने मुनासिब समझा कि यहाँ के मुंतजमीन से मौलवी मोहम्मद शफीक के बारे में पूछूं, ताकि उनका मकान ढूंढने की उलझन से बच सकूं। मौलवी साहब अमूमन सफर करते रहते थे। मैंने सोचा मुमकिन है मुसाफिर खाने के मुंतजमीन इन्हें जानते हो। ये सोचकर मैं इमारत में दाखिल हो गया। मेरे पास चूंकि कोई सामान नहीं था, इसलिए किसी ने मुझ पर तवज्जो नहीं दी। मुसाफिर खाने की दीवारों पर जगह जगह मुसाफिरों के लिए हदायतों के बोर्ड अवेजा थे। मुझे ख्याल आया कि साटे सही कहता था। मुझे कम से कम बड़े हुए बाल जरूर तरशवा लेना चाहिए थे। लेकिन इतना होश था किसे? मैंने इसी हुलिये में मुंतजिम के दफ्तर पहुंचकर अपना मुद्दा जाहिर किया। फैजगंज, उसने सोचते हुए कहा। मैं फैजगंज के किसी ऐसे शख्स से वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन ये ज्यादा बड़ा शहर नहीं है, पता आसानी से दस्तयाब हो जाएगा। ये फरमाइए, आप कहाँ से तशरीफ ला रहे हैं? मैंने झुंझलाकर जवाब दिया, कलकत्ते से। आपका सामान कहाँ है? जब तक आप इन्हें तलाश कर रहे हैं
اس وقت تک اپنا سامان یہاں محفوظ کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو کمرے کا بھی انتظام ہو سکتا ہے۔ یہ مسافرانہ خدمت حلق کے لیے تعمیر کیا گیا ہے، اس لیے واجبی سا کرایہ رکھا گیا ہے، ہر شخص آسانی سے ادا کر سکتا ہے۔ شمالی ہند میں مسلمانوں کے لیے اس سے بہتر مسافرانہ کہیں نہیں ہے۔ میرا خیال ہے پہلے آپ نہا دھو کر لباس تبدیل کر لیجئے۔ عمارت کے باہر دکانوں میں حجام موجود ہیں، کھانے پینے کا بھی معقول انتظام ہے، پھر اطمینان سے مولوی صاحب کی تلاش میں نکلے گا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے۔ میں اس باتونی منتظم کا شکریہ ادا کر کے اور مسافرانہ کے انتظام کی تعریف کر کے باہر نکل آیا۔ وہ تو حد سے زیادہ خوش اخلاق شخص تھا۔ میں نے جگہ جگہ مولوی صاحب کو دیکھ ڈالا، جہاں بھی ذرا بھی امکان ہو، لیکن کوئی بھی سراغ مجھے ان کا نہ مل سکا۔ اب میرے ہاتھوں پیروں میں جان نہیں تھی۔ مسافرخانے واپس جاتے ہوئے منڈی چوک کی ایک دکان کے تختے پر ڈھال ہو کر بیٹھ گیا۔ مجھ سے آگے نہیں چلا گیا۔ یہاں بھی کلکتے کا اسٹیشن والا واقعہ دہرایا گیا۔ میرے ہاتھ پیروں میں جان نہیں تھی۔ وہ 3 لفنگے تھے۔ پہلے تو انہوں نے مجھے فقیر سمجھ کر چھیڑا، پتھر مارا۔ میں نے ان کی جانب سے بے نیازی برتی تو وہ شرارت پر اتر آئے۔ وہ شاید آخری شو دے کر واپس آ رہے تھے، ترنگ میں تھے۔ کچھ جیب وے میں ہے میاں جی؟ ایک نے یہ پوچھتے ہوئے میری جیب میں ہاتھ ڈال دیا۔ میں نے اسے ڈانٹ کر بھگانا چاہا تو وہ سب ہنسنے لگے۔ ان میں سے 2 نے مجھے بازوؤں سے پکڑ لیا اور اپنے ساتھی کو اشارہ کیا کہ وہ میری تلاشی لے۔ میں بری طرح ان کی گرفت میں تھا۔ میں اپنے آپ کو خود ان کے حوالے کر دیتا، لیکن میری گردن میں مالا پڑی ہوئی تھی۔ جو روپے میری جیب میں تھے وہ میرا آخری سہارا تھے۔ میں نے ان سے منت کی وہ مجھے چھوڑ دیں، ایک بے گھر غریب آدمی کو پریشان نہ کریں۔ اس نے روپے جیب سے نکال لی۔ اس کی آنکھیں پھٹ گئیں۔ ابے دیکھ، یہ دیکھ، اس کی جیب میں تو بڑا مال ہے۔ اس نے اپنے ساتھیوں سے چیخ کر کہا، اور یہ دیکھ، اور دیکھ، ان فقیروں کے پاس مال نہیں ہوگا تو کیا ہم کنگالوں کے پاس ہوگا؟ چل جلدی سے اپنا کام کر۔ وہ حرامی ادھر ہی ٹہلتا رہتا ہے، کسی بھی سمے آ سکتا ہے۔ اس کے ساتھی نے زور سے میرا بازو پکڑتے ہوئے کہا، میرے روپے واپس کرو۔ میں نے دھاڑ کر کہا، ضرور ضرور، ہم تجھے سویرے ناشتے کے اور کل شام کی پکچر کے پیسے ضرور دیں گے۔ بتاؤ اور مال کدھر ہے؟ روپے واپس کرو، میں نے چیخ کر کہا۔ ارے جس شخص نے میری جیب سے روپے برآمد کیے تھے وہ میرا نیفا اور جسم ٹٹولتے ٹٹولتے جب گردن تک پہنچا اور مالا سے اس کے ہاتھ ٹکرائے تو حیرانی سے بولا، ابے یہ تو ایک مالا بھی پہنے ہوئے ہے۔ کھینچ لے گردن سے، اس کے ساتھی نے گرج کر حکم دیا۔ ہاتھ مت لگانا۔ میری آواز غصے سے کانپنے لگی۔ اس کا ہاتھ میرے گریبان کے اندر پہنچ چکا تھا۔ میں نے ایک بارگی اچھل کر اپنی دونوں ٹانگیں اس خبیث کی ٹانگوں پر دے ماری۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا سامنے کی بند دکان کے دروازے سے ٹکرایا اور چیخنے لگا۔ یہ اس کے ساتھیوں کے لیے ایک غیر متوقع بات تھی۔ پچھلی کی طرف سے سامنے آ گئے اور ایک نے کھرر سے چاقو نکال کے اور پنتیرا بدل کے تیزی سے کہا، مال نکال۔ میں ایک لمحے تک سن کھڑا رہا۔ اس نے چاقو لہرا کر مجھے گردن سے مالا نکالنے کا دوبارہ حکم دیا۔ کیا مالا تیرے باپ کی ہے؟ میں نے تحمل سے کہا، یہ تو تجھے ابھی معلوم ہو جائے گا۔ میں بھی یہی چاہتا تھا کہ وہ چاقو کا کوئی غلط ہاتھ دکھائے۔ وہ مجھ سے اور نزدیک ہو گیا۔ میں یوں ہی کھڑا ان دونوں کو گھورتا رہا۔ یہ چاقو ابھی تیرے پیٹ میں اتر جائے گا، جان پیاری ہے تو مالا حوالے کر دے۔ میں نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے گردن کی طرف دونوں ہاتھ بڑھائے۔ ایک ثانیے بعد میرا پھرتیلا ہاتھ چاقولہ شخص کے پنجے پر تھا۔ دوسرے نے مجھے لاتے ماری اور مجھ پر گھوسے برسائے، لیکن میں نے اس کے ساتھی کا پنجہ نہیں چھوڑا اور اس کا بازو مروڑ کے چاقو سے چھین لیا۔ چاقو میرے ہاتھ میں آتے ہی ان کے اوسان خطا ہو گئے۔ وہ گگیانے لگے۔ اگر مجھے 7 سال کا تلخ تجربہ نہ ہوتا تو میں ان کے پیٹ میں چاقو اتار دیتا۔ روپے واپس کرو، میں نے چیخ کر کہا۔ ابھی میاں جی، ابھی جا بے روپے لے آ۔ اس نے اپنے ساتھی کو حکم دیا۔ خبردار، جو ایک پائی کی بھی کمی ہوئی، میاں جی مجھے کوئی استاد آدمی دکھتے ہیں۔ میں نے اس کے تبصرے پر کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا۔ دوسرا ساتھی بھاگا ہوا اپنے کراہتے ہوئے ساتھی کے پاس گیا جو زمین پر اوندا پڑا ہوا تھا۔ وہ روپے اس کی جیب سے نکال کر تیز سے واپس آئے۔ گن لیجئے میاں جی، اس نے روپے میرے حوالے کرتے ہوئے کہا۔ میں نے گنے بغیر انہیں جیب میں رکھ لیا۔ پہلے تو نہیں دیکھا، کیا نئے نئے شہر میں آئے ہو استاد؟ سپاہی کی چاپ سے تینوں پریشان ہو گئے۔ میرا جواب سنے بغیر انہوں نے زمین پر دوہرے بڑے ہوئے ساتھی کو اٹھایا۔ وہ 15-20 قدم بعد ایک گلی میں بھاگنے ہی والے تھے کہ میری گونجتی ہوئی آواز نے انہیں روک لیا۔ ٹھہرو، اپنا چاقو لیتے جاؤ۔ انہوں نے چاقو واپس لینا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ مجھے دھیان ہی نہیں رہا کہ میرے ہاتھ میں کھلا ہوا چاقو ہے۔ سپاہی میرے پاس آ چکا تھا۔ میرا حلیہ اور چاقو دیکھ اس کا پارا چڑھ گیا۔ کون ہو تم؟ اس نے سپاہیانہ آواز میں پوچھا۔ ایک مسافر ہوں، میں نے تھکی ہوئی آواز میں جواب دیا۔ یہاں کون تھا؟ ابھی یہ شور کیسا تھا؟ 3 لڑکے تھے، چاقو چلانا آتا تھا انہیں اور چاقو لیے پھرتے ہیں۔ مجھے یہ دکھا کر روپے لوٹنا چاہتے تھے۔ میں نے چاقو چھین لیا، بھاگ گئے۔ میں نے سادگی سے کہا، چاقو دے کر بھاگ گئی ہے میرے قدموں کی آواز سن کے؟ جو سمجھ لیجئے قسمت نے آپ کو بھی وقت پر بھیج دیا۔ میں تمہارے بیان پر کیوں یقین کروں؟ میں جو کہہ رہا ہوں، میں نے ترشی سے کہا، ان کا چاقو میرے ہاتھ میں ہے، شاید آپ نے انہیں بھاگتے ہوئے بھی دیکھا ہو۔ یہ چاقو تمہارا بھی تو ہو سکتا ہے۔ وہ بگڑ کر بولا، کہاں کے رہنے والے ہو تم؟ کیا نام ہے؟ میں نے اپنا نام بتایا، کہا میں یہاں ایک صاحب کی تلاش میں تھا، انہیں دیکھتے دیکھتے 3 دن ہو گئے۔ اس کی سمجھ میں یہ بات نہیں ہے، مجھے تو تم کوئی خطرناک آدمی معلوم ہوتے ہو، اس شہر میں تمہیں کون جانتا ہے؟ کوئی نہیں۔ کیا ضروری ہے کہ ہر شہر میں آدمی کا جاننے والا موجود ہو؟ میں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، یہ چاقو آپ لے لیجئے۔ اس نے اچک کر چاقو میرے ہاتھ سے لے لیا، جیسے میں نے اسے یہ دیا نہیں بلکہ اس نے مجھ سے چھینا ہے۔
मामला कुछ गड़बड़ मालूम होता है, शायद तुम लोगों का डाका डालने का प्रोग्राम था, तुमने अपने साथी को भगा दिया। हवलदार साहब आप कैसी बातें करें, मैंने तिल मिलाकर कहा। ये देखिए मेरा हाथ बुखार में जल है, ये देखिए। मैंने अपनी कलाई आगे बढ़ाते हुए कहा, तुम्हें मेरे साथ थाने चलना होगा। वो बरहमी से बोला, क्यों, मैंने क्या जुर्म किया है? जुर्म? वो चाकू लहराते हुए बोला, ये जुर्म नहीं है। रात के वक्त यहाँ बैठना, शोर शराबा करना जुर्म नहीं है। बाकी जुर्म थानेदार साहब साबित करेंगे, और वो सुबह से पहले तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, जब तक इस इलाके में आज की रात सही और सलामत गुजरने का यकीन नहीं हो जाएगा। चलो। मैंने उसकी मिन्नत समाजत की। शहर में कोई ऐसा भी नहीं था जिससे मैं अपने तल्लक का हवाला दे देता। उस वक्त मुझे अंदाजा हो कि आदमी दुनिया में तनहा नहीं रह सकता, इसकी कोई ना कोई बुनियाद जरूर होनी चाहिए। किसी मोहल्ले की, किसी घर, किसी ग्रोह से इसकी वाबस्तगी जरूरी है, क्योंकि यहाँ पुलिस वाले भी रहते हैं। उन्हें सबसे ज्यादा जरूरत शनाख्त की पड़ती है। अगर मैं उसके साथ जाने से इनकार कर देता तो वो अपने गले में लटकी सीटी बजा देता। इस सीटी से मुझे बहुत खौफ आता था। जब भी संतरी जेल में सीटियां बजाते थे, मैं अपने कान बंद कर लेता था। सीटी की आवाज से मेरा रवा रवा लर्जने लगता था। हवलदार मेरी मिन्नत समाजे से जिद पर उतर आया। मैंने बहुत कहा मगर वो नहीं माना। मैंने उसे 10 रुपए निकाल कर दिए। वो कुछ देर झिझका, सिमटा, मुतजब हुआ, लेकिन अपनी बात पर अड़ा रहा। हाथ में चाकू, गले में कीमती माला, जेब में रुपए, अंधेरी रात, अजनबी शहर, पागलों का हुलिया, इन तमाम खसूसियात की यक जाती है, किसी को भी मुजरिम साबित किया जा सकता है। मेरे साथ तो एक खसूसियत भी थी। अगर कोई ये पहचान लेता कि कलकत्ते में 3 कत्ल करके 7 साल की सजा काटने वाला शख्स, तो मैं जलते तवे पर जुबान रख देता, फिर भी उसे मेरी बेगुनाही का यकीन न आता। मैं कुछ दूर तक खामोशी से उसके साथ चलता रहा। फिर एक नीम तारीख गली के करीब रुककर मैंने उससे एक बार फिर दरखास्त की। थाना बहुत करीब है, ज्यादा दूर नहीं जाना। उसने तंजन कहा। सुनो हवलदार जी, मैंने फैसला कुन आवाज में कहा, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। आप मुझे वहां ले जाकर वक्त जाया कर रहे हैं। सब मुझे ऐसी बातें करते हैं। आप मुझे मुजरिम क्यों कह रहे हैं? चलो मुजरिम समझ लो। वो मुज़क्का हैज अंदाज में बोला। मैं नहीं जाऊंगा। मैंने बरम होकर कहा। क्या? उसने मेरे तेवर देकर सीटी पर हाथ डाला। मैंने उसका हाथ वहीं रोक लिया और सीटी की डोरी को झटका दिया। सीटी दूर जा गिरी। क्या क्या? वो बुखलाहट में बोला। ये एक और जुर्म है। भगवान की सौगंध, इतनी मार लगवाऊंगा कि छड़ी का दूध याद आ जाएगा। चुप रहो। मैं उसे एक गिरेबान से खींचता हुआ गली में ले आया। चुपके से यहाँ बैठ जाओ और आवाज मत निकालो। शोर किया तो समझ लेना। हाँ। मेरी आवाज में ऐसी गरज थी कि उसकी जुबान को कुफल लग गया। मैं तुम्हें यही खत्म करके फरार हो सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे बीवी बच्चों का ख्याल आ जाता है। जाओ अपना रास्ता संभालो। वो ठुठक सा गया। उसके होंठ लर्जने लगे। उसे मेरे हाथ पांव के जोर का अंदाजा नहीं था। जब अपने शानों पर उसने वजन महसूस किया तो गुस्से या खौफ से उसका अंग अंग थिरकने लगा। उसने अपनी टोपी संभाली और भागता हुआ गली के पार हो गया। मैं अंदर गली में रेंग गया। थोड़ी देर के बाद मुझे इन्हीं सीढ़ियों की आवाजें आने लगी, वही हैबतनाक आवाजें जो बरमे की तरह दिल में घुस जाती थी। मैं भूख और बुखार की नतवानी में इस गली से उस गली में भागता रहा। सिपाही ने मुझे माफ नहीं किया। एक सीटी बजी तो हर तरफ सीटियां गुजरने लगी। नतीजतन मुझे खुद को एक नीम पुख्ता मकान की शिकस्ता दीवार की ओट में छुप के बैठ जाना पड़ा। वहां मुर्गियों का डरबा था। मेरी आहट पर मुर्गियों में अफरा तफरी फैल गई और वो फड़फड़ाने और शोर करने लगी, लेकिन मैं चुपचाप पड़ा रहा। ये किसी कमरे का टूटा हुआ हिस्सा था जो कोई मकान के अंदर शामिल होगा। आधी छत सलामत थी, आधी गिरी हुई ईंटें इधर उधर बिखरी हुई थी। जो हिस्सा जमाने की दस्तबुर से महफूज रह गया था, अब उसी में मकान था। मकान के एक मुखले में रोशनी हुई और किसी औरत की लर्जीदा आवाज उभरी। कौन है? मैं दम साधे पड़ा रहा। मुर्गियां कड़कड़ाती रहीं। औरत ने एक हाथ से लालटेन बाहर निकाली। कौन है? उसने मुझे दबके हुए देख लिया होगा। दूसरे ही लम्हे एक ईंट मेरी पीठ पर आकर लगी। मेरी कराह निकल गई। अगर मैं इसी तरह पड़ा रहता तो वो और ईंटें फेंकती। मैं वहां से खिसक के दीवार के साथ खड़ा हो गया। बाहर सीटियां गूंज रही थी। मैं किसी दूसरी जगह भी पनाह नहीं ले सकता था। यह भी खौफ था कि औरत के घर वाले जाकर शोर न मचा दें। मैंने आहिस्तगी से जवाब दिया, एक पनाहगीर है। पनाहगीर? औरत की खौफजदा आवाज उभरी। हाँ माँ, पनाहगीर, चोर नहीं हूँ। कुछ देर खामोशी रही, फिर बोली, यहाँ क्यों छुपे बैठे हो? कुछ देर में चला जाऊंगा। यकीन कीजिए, आपकी किसी चीज पर हाथ नहीं डालूंगा। इत्मीनान से सोइए। मगर तुम हो कौन? औरत का खौफ बढ़ गया था। मैं एक मुसाफिर हूँ अम्मा। वो शायद करीब आ रहे हैं। अज़ारे करम कुछ देर के लिए लालटेन अंदर करके खामोश हो जाइए। उसने मेरी बात मान ली। मोखले से लालटेन अपना सर हटा लिया। मुर्गियां भी शायद अपनी मालका की आवाज पहचान कर खामोश हो गई थी। दीवार के करीब तेज सीटियों और तेज कदमों की आवाजें आई। फिर वो आगे बढ़ गए। मैंने सुकून की सांस ली। औरत ने लालटेन फिर मोखले से निकाल ली थी। आपका शुक्रिया, खुदा आपको इसका अजर दे। ये कहकर मैं शिकस्ता दीवार से बाहर निकला। सुनिए। उसने मुझे जाते देखकर रोका। मैं पीछे मुड़कर देखने लगा। लालटेन फिर मोखले के अंदर हो गई और आहिस्ता से दरवाजा खुलने की आवाज आई। चादर में लिपटी हुई एक अधेड़ उम्र औरत बरामद हुई। इसका चेहरा सफेद था। अगर आपके पास रात बसर करने की कोई जगह नहीं है तो आप यहाँ ठहर सकते हैं, मगर सुबह होने से पहले चले जाइएगा। शुक्रिया, मैंने मुहज्जब लहजे में कहा। मैं मुसाफिर खाने में ठहरा हुआ हूँ और पहली गाड़ी से वापस जाने वाला था। गाड़ी सुबह 6 बजे जाती है। रास्ते में ये लोग पीछे बढ़ गए। अंदर आ जाइए। मेरी नजर जमाने के सर्दो गर्म से खूब वाकिफ हो चुके हैं। अंदर आ जाइए। नहीं नहीं, मैंने
تکلف کیا؟ آپ کے گھر والے؟ انہیں میں سمجھا لوں گی، آئیے۔ اس نے مخلصانہ لہجے میں اصرار کیا۔ میں انکار کرتے کرتے رہ گیا، اس کے پیچھے جھجکتا مکان کے اندر داخل ہوا۔ کسی زمانے میں یہ ایک چھوٹی سی خوبصورت حویلی ہوگی، اب کھنڈر میں بدل گئی تھی۔ رات کو مزید ویران اور پرسرار ہو گئی تھی۔ اس نے مجھے برآمدے کی چوکی پر بٹھا دیا، خود اندر جا کر شاید بستر کا انتظام کرنے لگی۔ پھر وہ مجھے ایک شکستہ کمرے میں لے گئی جہاں ایک چارپائی پر صاف ستھرا بستر بچھا دیا گیا تھا۔ اس کے گھر میں کوئی مرد نہیں تھا۔ ایک اجنبی کے لیے یہ سار بڑی حیرت کی بات تھی۔ آپ یہاں آرام کیجیے، میں فجر کی نماز سے پہلے آپ کو اٹھا دوں گی۔ آپ نے بہت زحمت کی اماں، آپ تو فرشتہ ہیں۔ آپ نے میرا یہ حلیہ دیکھنے کے باوجود احسان کیا؟ میری سمجھ میں نہیں آتا، جہاں تک میرا خیال ہے آپ یہاں تنہا رہتی ہیں۔ ہاں، آپ نے صحیح اندازہ لگایا۔ میرے شوہر مر چکے ہیں، میری 2 بچیاں ہیں۔ ایک کو اس کے ماموں علی گڑھ لے گئے ہیں اور دوسری یہی ہیں۔ یہاں ارد گرد سب میرے شوہر کے عزیزوں کے مکانات ہیں۔ آپ کے حلیے ہی نے مجھے متاثر کیا۔ وہ پڑھی لکھی عورت معلوم ہوتی تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے یقین ہے کہ آپ ایک اچھے آدمی ہیں، اس لیے میں نے یہ جرت کی۔ اور پھر یہاں کیا رکھا ہے؟ ڈرتے تو مال و دولت والے ہیں، ہم غریبوں کے پاس خلوص کی دولت کے سوا کیا ہے؟ کچھ کھائیے گا یا پیجیے گا؟ نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے، ایک گلاس پانی پلا دیجیے۔ شاید مجھے بخار ہے۔ مسافر خانے جاتے جاتے میں ایک دکان کے تختے پر سستانے کے لیے رک گیا تھا کہ میں نے متصراً اپنی رداعت سنائی۔ توبہ ہے، وہ اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ کے بولی، آج تو آپ بچ گئے۔ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ ایک شریف و بہادر شخص میرے گھر مہمان ہے، مگر آپ کو بخار ہے؟ لائیے مجھے اپنا ہاتھ دکھائیے۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھا کر میری کلائی پکڑ لی۔ ارے واقعی آپ کو تو بہت تیز بخار ہے۔ اے اللہ تیرا شکر ہے، مجھ سے گناہ ہوتے ہوتے رہ گیا۔ یقیناً میرے گھر آپ کو اللہ نے بھیجا ہے۔ بھلا اتنے بہت سے گھروں میں آپ یہیں کیوں آئے؟ مگر میں آپ کو پانی نہیں پلاؤں گی، بغیر دودھ کی چائے پیجیے۔ آپ بالکل لیٹ جائیے، کمر سیدھی کر لیجیے۔ دیکھیے کوئی تکلف مت کیجیے، میں بس ابھی آتی ہوں۔ بستر پر لیٹتے ہی جسم جیسے کسی نے بھٹی میں جھونک دیا۔ 3 دن کی مسلسل تھکن اور بھوک سے حالت پہلے ہی نگفتہ بات تھی۔ اب بستر کے اور اس نیک عورت کے اداس نے تمام طاقت چھین لی۔ ایسا تب کے بخار آیا کہ ہوش و حواس جاتے رہے۔ نہ جانے وہ عورت کب واپس آئی اور میں بخار میں کیا کیا بکتا رہا۔ جب مجھے کچھ ہوش آیا تو میں نے دیکھا میرا سارا کتا پسینے میں بھیگا ہوا ہے۔ میں کئی لحافوں میں دبا ہوا تھا اور عورت میرے سرہانے بیٹھی ہوئی میرے ماتھے پر بھیگا کپڑا رکھ رہی تھی۔ لالٹین کی روشنی تیز تھی اور قریب ہی اس کی ایک بچی ایک تسلے میں کپڑا بھگو بھگو کر اسے دے رہی تھی۔ میں نے بے چینی سے اٹھنے کی کوشش کی۔ عورت نے میرے سینے پر ہاتھ رکھ کے مجھے لیٹے رہنے کی ہدایت کی۔ خدا کا شکر ہے آپ کو پسینہ آ گیا، ورنہ آپ کی حالت تو بگڑ گئی تھی۔ کیا وقت ہوا ہے؟ میں نے ناتواں آواز میں پوچھا۔ فجر قریب ہے، وہ سرگوشی میں بولی۔ مجھے چلنا چاہیے۔ میں نے اٹھنے کا ارادہ کیا تو آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا، سارا کمرہ گھومنے لگا۔ آپ اس حالت میں کہیں نہیں جا سکتے؟ تو میں یہاں بھی تو نہیں رہ سکتا۔ مگر آپ جائیں گے کیسے؟ وہ فکر مندانہ لہجے میں بولی۔ کسی نہ کسی طرح مسافر خانے تک پہنچ ہی جاؤں گا۔ آپ کو اندازہ نہیں، آپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ دیکھیے اگر آپ کو اچھی دوا اور پرہیزی غذا نہیں ملے گی تو طبیعت اور خراب ہو جائے گی۔ میرے لیے ایک اجنبی مرد کو یہاں ٹھہرانا مشکل ہے، طرح طرح کی باتیں ہوں گی، لیکن میں آپ کو اس حالت میں باہر بھی نہیں جانے دے سکتی۔ اب ایک ہی مشکل ہے کہ میں آپ کو اپنے مکان کی اس بسیدہ کوٹھی میں ٹھہرا دوں جہاں کسی کی نظر نہیں جاتی۔ وہاں میرے مرحوم شوہر کا سامان بند ہے۔ مجبوری کی بات ہے، وہ کوٹھی رہنے کے لائق تو نہیں ہے، مگر آپ بھی باہر جانے کے لائق نہیں ہیں۔ یہ اس کا فیصلہ تھا، کہنے کا انداز مختلف تھا۔ اس نے پہلے یہ فیصلہ کر لیا تھا۔ صبح ہونے سے پہلے مجھے اس بسیدہ کوٹھی میں منتقل کر دیا گیا اور دن کے وقت باہر سے تالا لگا دیا گیا۔ جب گھر میں کسی کے آنے کا اندیشہ نہ رہا تو وہ میرے لیے اجرت میں دوا بنا کر لائی اور اصرار کر کے مجھے قد پلوایا۔ باہر اس کی بچی پہرا دے رہی تھی تاکہ جیسے ہی دروازے پر دستک ہو وہ باہر چلی جائے۔ یہ ترکیب سودمند ثابت ہوئی۔ وہ دن میں متعدد بار مجھے دیکھنے آئی۔ دوپہر کو اس نے مجھے دلیا بنا کر کھلایا۔ صرف ایک دن میں مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میں اپنی بڑی بہن، اپنی ماں، اپنی بیوی کے گھر میں ہوں۔ اس نے مجھے رات کو بتایا کہ میں بخار کی حالت میں کورا، فہمیدہ، امی، ابا، وٹھل، جیل، چاقو اور نہ جانے کیا کیا بڑبڑا رہا تھا۔ دوسرے دن رات کو وہ مسلسل کوٹھی میں رہی اور اس کی پیاری بچی میرے پیر دباتی رہی۔ پہلے وہ سہمی ہوئی تھی، بعد میں اپنی ماں کی دیکھا دیکھی مجھ سے کھل گئی۔ وہ مجھے اپنی چھوٹی بہن معلوم ہوتی تھی، بالکل ایسی ہی تھی، اتنی ہی پیاری، اتنی ہی معصوم۔ دوسری رات اور دوسرا دن بھی میں نے اسی کوٹھی میں گزارا۔ عورت کا نام ارجمن تھا۔ وہ ریاست رامپور سے بیاہ کے مراد آباد آئی تھی۔ میں نے دن کے اجالے میں اس کا چہرہ دیکھا۔ بردباری، برداشت اور تمکنت کے علاوہ عزم اور حرارت بھی تھی۔ برداشت اور تمکنت کے علاوہ عزم اور جرأت بھی اس کے چہرے سے نمایاں تھی۔ کسی زمانے میں اس کا رنگ سرخ ہوگا، اب وہ سفید ہو گیا تھا۔ اب وہ غریبی اور محرومی کی زندگی بسر کر رہی تھی۔ اس نے مجھے اپنے شوہر کے عزیزوں کے ظلم و ستم، تان و تشنوں اور الزام تراشیوں کی ایک طویل اور دردناک داستان سنائی۔ اسکول میں ٹیچر تھی اور محلے کی بچیاں بھی اس کے ہاں پڑھنے آتی تھیں۔ وہ ایک سلیقہ مند عورت تھی، مگر غربت میں سلیقے کا رنگ کہاں نکھرتا ہے۔ میری موجودگی کے دوران میں اس نے اپنی بیماری کا بہانہ کر کے اسکول سے چھٹی لی تھی اور بچیوں کو منع کر دیا تھا کہ 4 دن تک وہ خدا ترس صورت میری تیمارداری کرتی رہی۔ 4 دن بعد میری حالت کسی قدر سنبھلی۔
اس نے اپنے گھر کی کئی مرغیاں کاٹ کر ان کا شوربہ بنا کر مجھے پلایا۔ وہ میرے بارے میں کچھ جاننے کی مشتاق تھی۔